अस्सलाम वालेकुम। नई कॉल के साथ मैं आपके साथ हूँ। बात करेंगे हम 6 अगस्त की कॉल पे। सब में पहले आज की बात। अच्छा, ये आज की बात पे एक बात मैं और कहना चाहूँगा कि रोज़ाना एक भाषण मैं दे देता हूँ। कभी किसी का कोड मेंशन करता हूँ, कभी मैं अपने तौर पे कुछ समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर ये आपको लगता है कि ये आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है और आप नहीं चाहते कि ये स्लाइड रोज़ाना की कॉल में शामिल हो, तो आप व्हाट्सएप ग्रुप में अपना कंसर्न दे सकते हैं, तो फिर मैं स्लाइड को निकाल दूंगा। मेरा मकसद तो सिर्फ इस स्लाइड का ये होता है कि रोज़ाना एक बात अगर हमारे जहन में आए तो शायद कि ये असर कर जाए। तो ज़रूर अगर आपको लगता है कि ये अच्छी चीज़ है तब भी आप एक कमेंट कर सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं ये स्लाइड निकाल दी जाए तो भी आप बता सकते हैं। तो हम जितने कमेंट्स होंगे उसके हिसाब से फिर ये डिसीजन ले लेंगे। अच्छा, आज की बात में मैंने ये कहा है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कितना टैलेंट और एफ़र्ट है आपके अंदर। कभी कभी कुछ चीज़ें टाइम मांगती हैं अच्छे नताइज के लिए, तो इसमें मायूस कभी नहीं होना चाहिए, क़तई तौर पे मायूस नहीं होना चाहिए। अहम बात यह है कि आपकी कंसिस्टेंसी और बड़ा ही फोकस्ड एटीट्यूड, यानी कि आप बहुत ज़्यादा अपनी जो पैरामीटर्स हैं अगर उस पे क़ायम और दायम रहें और अपनी स्किल्स पे कंसिस्टेंट रहें कि आपने इसको हासिल करना है, इस मकसद को, इस गोल को, तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि आप गोल तक नहीं पहुंच सकेंगे। आज जैसी मार्केट में जब मैं व्हाट्सएप ग्रुप पे आप लोगों की अचीवमेंट्स देख रहा था, जो आप लोग परसेंटेज गेन की बात कर रहे थे, जैसे ADMM को जिस तरह आप लोगों ने सेलिब्रेट किया, जहाँ पे हमने बाय किया इसको, मेरे ख्याल में 90, 95, 88 से शायद बाइंग शुरू की थी, आई डोंट नो। तो और उसके बाद फिर यहाँ तक आप आए, और भी स्टॉक ऐसे थे जो आप लोग जिसको आज सेलिब्रेट कर रहे थे, तो मुझे बड़ा मज़ा आ रहा था। और स्पेशली मुझे JSCL की कॉल में बहुत मज़ा आया, क्योंकि जिस तरह आप लोगों ने कोड किया कि किस तारीख़ में वो बाइंग कॉल दी गई और उसके बाद फिर आप लोगों ने किस तरह उसको देखा, तो मैं यहाँ पर आप लोगों को सल्यूट भी करना चाहूँगा। अच्छा जनाब, आज के सेशन को देखते हैं। आज का सेशन कोई हैरानी मुझे नहीं दिखाता। मार्केट खुलती है, मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि प्री ओपनिंग में प्रॉफिट टेकिंग करने की कोशिश करें, मार्केट के आगाज़ के साथ प्रॉफिट टेकिंग करें, माल मिल जाएगा, कोई टेंशन मत लें। एक्यूमुलेट किया है तो आधा माल बेच दें, यहाँ तक मैंने कहा। तो आई विश कि आपने मेरी इस बात को, कल की बात को समझा हो। तो आज आपकी मार्केट जो है आपके सामने आया है कि मार्केट में बिल्कुल ऐसा ही हुआ, आगाज़ के साथ कुछ ऊपर गई और उसके बाद फिर वो नीचे आई। मैंने आज एक दूसरा चार्ट दिखाया है जो 28 जून से 5 अगस्त तक की मार्केट को रिफ्लेक्ट कर रहा है। इसमें मैंने 2 एरिया दिखाएं कि जिस एरिया में मतलब मार्केट 3 दफ़ा रेजिस्ट कर चुकी है और कम व बेश 3 दफ़ा सपोर्ट दे चुकी है। तो ये बड़ा वाज़ेह निशानियां हैं कि ट्रेड करना और आसान हो जाता है अगर आप हर जाविये से मार्केट को देख रहे हो। ये हमारा काम है, हम इससे पैसे कमाते हैं, हम इस पे टाइम लगाते हैं। तो हम अगर इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों पे नज़र रखें तो हमारी ट्रेड मज़ीद बेहतर से बेहतर हो सकती है। आपने देखा आगाज़ के साथ मार्केट जो है 916 के ऊपर नहीं जा सकी, इसीलिए मैंने स्पेसिफिकली कहा कि 916 के ऊपर, 47,916 के ऊपर लॉन्ग जाए। इवन मैंने कहा कि अगर 862, 838 के ऊपर भी मार्केट सस्टेन करे तो भी आप सोच सकते हैं लॉन्ग जाने के बारे में। और हाई क्या है आप देख लीजिए, और मार्केट रुकी कहाँ है आप वो भी देख लीजिए। हर चीज़ मैंने मेंशन की हुई है चार्ट पे। उसके बाद फिर मार्केट जब 47,900 तक नहीं जा सकी तो फिर हमारे लिए ऑब्वियस था कि हमें समझ में आ रही थी बात कि मार्केट नीचे आएगी, और हमने इसीलिए प्री ओपन में सेलिंग प्लेस की थी। मार्केट 149 पॉइंट के नुकसान के साथ बंद हुई, 25.36% वॉल्यूम बढ़ा है। आज 47,708 के नीचे जब मार्केट ट्रेड हुई तो उसके बाद तो फिर कोई शक की गुंजाइश ही नहीं रह जाती थी। वॉल्यूम का बढ़ना हमारे लिए कोई बहुत अहम नहीं है, बेशक वॉल्यूम बढ़ा है मगर पिछले दिनों बहुत कम था। अभी हम वॉल्यूम से कोई नताइज अखज़ करने की तरफ नहीं जाएंगे। पॉसिबिलिटीज़ एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं। आज की प्रॉफिट टेकिंग बड़ी कंफर्टेबल और कंसिस्टेंट थी, ठीक है ना।
پریشانیاں تو اس وقت شروع ہوئیں جب 47,708 ٹوٹ گیا، اور اب اگر یہ صورتحال رہی، مارکیٹ 47,728 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے، تو میرے خیال میں مارکیٹ میں ڈپریشن برقرار رہے گا، اور 47,611 565 کے بھی نیچے ٹریڈ کرتی ہے تو سلائیڈ کا طریقہ کار کم و بیش وہی رہے گا جو آج ہے۔ ہاں والیوم بڑھیں گے تو پینک اور زیادہ پوائنٹ لوز کر سکتے ہیں، اگر والیوم ایسے ہی رہیں گے جیسے آج یا کل پرسوں تھے تو مارکیٹ میں کمفرٹیبل سلائیڈ کی صورتحال رہے گی۔ تو کم سے کم بھی ریکوائرمنٹ جو مارکیٹ کی اس وقت نظر آتی ہے وہ یہ کہ مارکیٹ 47,728 کے اوپر رکے۔ اس سے مارکیٹ بلش نہیں ہونے جا رہی، قطعی طور پہ نہیں، اس سے صرف مارکیٹ کا پریشر کل کے لیے نہیں ہوگا، کل کے لیے کم ہو سکتا ہے، کیونکہ بلز کی ایفرٹ تو میں دیکھ ہی نہیں رہا جب تک مارکیٹ 47,855 820 کے اوپر نہیں ٹریڈ کرتی، اس وقت تک بلز کی ایفرٹ ایکسپیکٹ کرنا بیکار ہے، کیونکہ یہ اس کا کم سے کم بلز کو مطلب ایکسائٹ کرنا کہہ لیں آپ، یا ٹریگر کرنا، تو کم سے کم بلز ٹریگر اس کے اوپر ہو سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد جو ایک دو ریزسٹنسز ہیں جیسے کہ ہم پچھلے دنوں پہ ذکر کرتے رہے، اگر آپ ابھی اپنے پریسائز لیول ٹیبل میں دیکھیں تو 47,968 48,86 اور یہ وہ لیول ہیں جو مارکیٹ کو ایکسائٹ کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر سسٹینیبلٹی، والیومز کا بڑھنا، ان چیزوں کو ہم میجر کریں گے کل کے سیشن میں، اور مڈ ڈے میں آپ کو ایک دوسرا پوائنٹ بھی مل جاتا ہے کہ مارکیٹ کیا کر رہی ہے۔ اور جس طرح ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ 48,170 کے بعد یہ تمام چیزیں وائپ آف ہو جاتی ہیں، تو پھر مارکیٹ ایک نئی ریلی بنانے کے لیے کلیئر ہو جائے گی، بالکل کلیئر ہو جائے گی۔ تو بہرحال 48,900 ایریا سے 48,170 270 پوائنٹ بنتے ہیں، اس ایریا میں مارکیٹ کو کوئی اگر پروفٹ ٹیکنگ ملی تو ملی، مگر اگر ہم اس چارٹ کو دیکھیں جو میں نے آپ کو دوسرا ایک چارٹ رینج کا دکھایا ہے، تو اس میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 3 اسٹرائک مارکیٹ یہاں کر چکی ہے، تو چوتھی اسٹرائک مجھے نہیں لگتا کہ یہ لیول سنبھال پائے گا، اب اس کو توڑ سکتا ہے وہ۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ اگر میں موازنہ کروں کہ بلز اور بیئرز میں پاور زیادہ، کون زیادہ ایفرٹ کر رہا ہے، ایگرنس کس میں زیادہ ہے، تو میرے خیال میں بلز میں ایگرنس زیادہ ہے۔ بلز کی اگر ہم روزانہ کے چارٹ کو دیکھیں، آج کے چارٹ کو دیکھیں، تو بلز کی ایگرنس زیادہ نظر آتی ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں فوری طور پہ بہت سارا مال شارٹ ٹرم کے لیے لے لوں۔ شارٹ ٹرم کے لیے مال تو ہم شارٹ ٹرم ٹریگرز پر ہی لیں گے، اس کے علاوہ نہیں لیں گے۔ ہاں مگر یہ چیزیں جو ہمیں اوور آل سچویشن بتاتی ہیں مارکیٹ کا، وہ ہمیں ایکیومولیشن کرنے میں، ہمیں فیصلہ کرنے میں مدد دیتی ہیں کہ معاملات ایسے ہیں تو ایکیومولیشن ہو سکتی ہے، مارکیٹ میں مال جمع کیا جا سکتا ہے، جو مال ہم نے بیچا ہے اس کو بائی بیک کیا جا سکتا ہے، یہ تمام چیزیں، اور روزانہ آپ کو اس پر اپڈیٹ بھی مل جاتی ہے اسکرپٹ کال کی شکل میں۔ اگر آپ ان اسکرپٹ کال کو فالو کر رہے ہیں تو آج کے 149 پوائنٹ کے نقصان کے باوجود ماشاءاللہ آج آپ اے ڈی ایم ایم اور جے ایس سی ایل میں تو آج آپ نے زبردست موو لی ہے، مگر اے ڈی ایم ایم تو میرے خیال میں تیسرا دن ہے میرے خیال میں، اور ہمارا جو اٹموسٹ ٹارگٹ تھا 121 کا 120 کا وہ بھی اچیو ہو گیا۔ ابھی تو ہم نیکسٹ رائٹ کے لیے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آج آپ کو اس پہ اپڈیٹ بھی کر دوں گا کہ اب نیا مومنٹم مارکیٹ کو اے ڈی ایم ایم کو کہاں تک لے جاتا نظر آ رہا ہے۔ تو اس طرح بہت سے اسٹاک ہیں، اور ان میں ایسے کئی اسٹاک ایسے بھی ہوں گے جو آپ کو اب پرفارم کرتے نظر آئیں گے، کیونکہ ان کی جو بائنگ ہے وہ آلموسٹ کمپلیٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو میرا مشورہ ہے آپ لوگوں کو فوکس رہیے، ٹریگر بیس رہیے، اور ڈیوائڈ کیجئے، الگ الگ کیجئے، سیپریٹ کیجئے کون سے اسٹاک ڈیلی ٹرم کے ڈیلی ٹریڈ کے لیے آپ سلیکٹ کر رہے ہیں، کون سے اسٹاک آپ ایکیومولیشن اور میڈیم ٹرم کے لیے سلیکٹ کر رہے ہیں، تاکہ مارکیٹ کا جیسا بیہیویئر اور سینٹیمنٹ ہو اس کے حساب سے آپ فوراً سوئچ کر سکیں۔ اگر مارکیٹ 250-300 پوائنٹ نیچے جا رہی ہے تو مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے کہ میں فوری طور پہ ڈیلی ٹریڈ میں کوئی موو لینے کی کوشش کروں، میں شارٹ آن اسٹرینتھ کر دوں گا، وہ بھی آپ کو بتا دیا جاتا ہے، انڈیکس میں لیول بتا دیا جاتا ہے، تو شارٹ آن اسٹرینتھ ایزی ہو جاتا ہے۔ جیسے آج پری اوپن میں مال بیچنے کو کہہ دیا تھا، تو اس کا واضح مطلب تھا کہ مارکیٹ نیچے جا سکتی ہے، تو آپ پری اوپن میں مال بیچیں، شارٹ آن اسٹرینتھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے آپ اپنی جو میں نے ایک بات کہی تھی امینڈمنٹ ان اسٹریٹجی، ایک میسج دیا تھا میرے خیال میں پچھلے ہفتے میں، کہ جس آدمی میں ایبلٹی یہ ڈیولپ کر لے کہ وہ اپنے فیصلوں کو امینڈ کر سکتا ہے ایز پر دی مارکیٹ ٹرینڈ اینڈ سینٹیمنٹ، تو وہ چیمپئن ہے مارکیٹ کا۔ بہرحال یہ گفتگو چلتی رہے گی، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیابی دے، اور اسی طرح آپ لوگ پروفٹ بناتے رہیں۔
دعا ہے میری، اور میرے لائق کوئی خدمت ہو، کوئی سوال ہو، یو آر موسٹ ویلکم ٹو آسک. اور دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ہمارے ملک پہ اور پوری دنیا پہ کووڈ کے حوالے سے، کیونکہ کووڈ کی صورتحال ابھی بھی ٹھیک نہیں ہوئی ہے، اور صورتحال اب پنجاب میں بھی تھوڑی سی کنسرن دیکھنے میں آ رہے ہیں. پنجاب میں بھی ہم کچھ ایسے فیصلے لینے جا رہے ہیں. تو اوور آل پاکستان کی صورتحال جو ہے تھوڑی سی پریشان کن ضرور ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.